باب مدحت سید الساجدین امام زین العابدین، نظم عنوان آدم سادات سجدوں کا مسجود، سجاد سجدہ گاہ امامت کی زین ہے، سجاد نور چشم شہ مشرقین ہے، سجاد اکس فاتح بدر و حنین ہے، سجاد وہ علی ہے جو بالکل حسین ہے، ایسا نہیں کوئی نگہ بے نیاز میں، سجدے سلام کرتے ہیں اس کو نماز میں، عابد ہے ایسا جس پہ عبادت کو ناز ہے، یہ ناز کبریا ہے خدائی کا راز ہے، دین خدا کے واسطے یہ چارہ ساز ہے، سجاد سر سے پاؤں تلک خود نماز ہے، کیا وصف ہوں بیان صفت بے مثال کے، رب نے اسے بنایا ہے سجدوں کو ڈھال کے، زین العبا ہے زین عبادات رب ہے یہ، ہم نام مرتضی ہے یہ اعلی نسب ہے یہ، دنیا غلام جس کی وہ شاہ عرب ہے یہ، ہر دم حسینیت کی بقا کا سبب ہے یہ، سجاد سے بقا کی دعا مانگتا رہا، اسلام اس کے در سے شفا مانگتا رہا، خالق کے اختیار کا سجاد نام ہے، اسلام کے وقار کا سجاد نام ہے، سرور کے اعتبار کا سجاد نام ہے، خاموش ذوالفقار کا سجاد نام ہے، سجدے اسے سمجھتے ہیں مسجود کی طرح، عابد خاموش رہتا ہے معبود کی طرح، بولا تو لا الہ کی تفسیر بن گیا، کرب و بلا کے خواب کی تعبیر بن گیا، دین خدا کا کاتب تقدیر بن گیا، سجاد شام آتے ہی شبیر بن گیا، آیا جلال میں تو جلی بولنے لگا، سجاد کی زبان سے علی بولنے لگا، حیدر بھی ہے حسین بھی عمران بھی ہے یہ، ممنون جس کا رب ہے وہ احسان بھی ہے یہ، یہ آیت خدا بھی ہے قرآن بھی ہے یہ، دین رسول پاک کی پہچان بھی ہے یہ، کرب و بلا کو سینوں میں آباد کر گیا، یہ قید ہو کے دین کو آزاد کر گیا، اللہ کے جمال کا آئینہ دار ہے، اس پر خدا کے دین کا دار و مدار ہے، عابد یزیدیت پہ 72 کا وار ہے، روکی حسین نے جو یہ وہ ذوالفقار ہے، رکتا نہ یہ جو حکم امام مبین پر، ہوتا نہ آج شام کا نقشہ زمین پر، اعلی ہے اور معلی عالی ہے کربلا، یعنی جمال رب سے جمالی ہے کربلا، بے مثل و بے مثال مثالی ہے کربلا، عابد سے زندگی کی سوالی ہے کربلا، مقصد حسینیت کا بکھرنے نہیں دیا، سجاد نے حسین کو مرنے نہیں دیا۔